پیارے بچوں ناظرین السلام علیکم، میری امید آپ کی خدمت کے لیے حاضر ہے۔ تو آج ہم پڑھیں گے نظم خاک وطن۔ محبت ہے خاک وطن سے ہمیں، محبت ہے اپنے چمن سے ہمیں اپنی صبحوں سے شاموں سے پیار، ہمیں اپنے شہروں کے ناموں سے پیار، ہمیں پیار اپنے ہرے گاؤں سے، گنے برگدوں کی گنی چھاؤں سے، ہمیں پیار اپنی عمارات سے، ہمیں پیار اپنی روایات سے، سلامت رہیں اپنے دشت و دمن، رہے گنگناتا ہمارا گگن، نگاہیں ہمارا کی اونچی رہیں، سدا چاند تاروں کو چھوتی رہیں، چمکتا دمکتا رہے شیشناگ، رہے وادیوں میں چناروں کی آگ، لٹاتی رہیں اپنے نینوں کا مد، یہ صبح بنارس یہ شام اودھ، رہیں سرخ روشک رسی کے محل، یہ نینی کے جھیلوں میں کھلتے کنول، نہاتا رہے نرم کرنوں میں تاج، رہے تا قیامت محبت کی لاج، اجنتا کے بت رقص کرتے رہیں، حسینگار تاروں سے برتے رہیں مسکراتی حسین وادیاں، رہے شاد جنگل کی شہزادیاں۔ محبت ہے خاک وطن سے ہمیں، محبت ہے اپنے چمن سے ہمیں۔ تو شاعر اس نظم میں فرماتے ہیں کہ خاک وطن، خاک بولتے ہیں مٹی کو، وطن کو جس میں انسان رہتا ہے، جہاں پہ پیدا ہوتا ہے۔ میں نے اپنے وطن سے محبت اور لگاؤ کا ذکر کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ ہمارا وطن ہمارے لیے ایک خوبصورت چمن کی طرح ہے اور ہم اس سے بے حد محبت کرتے ہیں، یعنی ہم اپنے وطن سے محبت کرتے ہیں، اپنے وطن کی مٹی سے ہمیں اپنی صبحوں سے شاموں سے پیار، ہمیں اپنے شہروں کے ناموں سے پیار۔ تو ہمیں جو ہے اپنے وطن کی جو صبح ہیں اور شام ہیں، اس میں جو موجود شہروں کے نام بھی ہیں ان سے بھی محبت ہے، ہمیں پیار اپنے ہرے گاؤں سے، گنے برگدوں کی گنی چھاؤں سے۔ تو ہمیں اپنے وطن کے ہرے گاؤں سے محبت ہے، اس میں جو اگنے والے سرسبز پیڑ پودے ہیں، جس میں جیسے برگد ہے، برگد ایک پیڑ ہے، تو ان کی گنی چھاؤں سے بھی ہمیں محبت ہے، لگاؤ ہے۔ ہمیں پیار اپنی عمارات سے، ہمیں پیار اپنی روایات سے۔ تو شاعر فرماتے ہیں اس شعر میں کہ ہمیں اپنے وطن کی عمارتوں اور روایتوں سے پیار ہے، یعنی تاریخ ساز عمارتوں جیسے تاج محل، لال قلعہ، قطب مینار وغیرہ، جو باقی مسجدیں ہیں اس میں، دہلی کی جامع مسجد وغیرہ جو ہیں، تو ان سے ہمیں بے پناہ محبت ہے۔ سلامت رہیں اپنے دشت و دمن، رہے گنگناتا ہمارا گگن۔ تو شاعر اس میں فرماتے ہیں کہ اپنے وطن کی سلامتی کے بارے میں دعا کرتے ہیں کہ وطن ہمیشہ قائم و دائم رہے اور آسمان خوشی سے گنگناتا، گگن بولتے ہیں آسمان کو، یہ گنگناتا رہے، یعنی گرج چمک کے ساتھ بارشیں وغیرہ، وطن کی سرزمین سرسبز شاداب رہے، نگاہیں ہمالا کی اونچی رہے، سدا چاند تاروں کو چھوتی رہے۔ شاعر اس شعر میں فرماتے ہیں کہ ملک کے شمال میں جو عالی شان ہمالا پہاڑ واقع ہے، تو ہمالا پہاڑ جو ہے اور قدیم زمانہ ہے، ملک کی حفاظت کا کام انجام دیتا ہے، اس کی ستاروں کی جیسی بلند اور شان ہمیشہ باقی رہے۔ تو ملک کی شان و
शौकत बाकी रहे। चमकता दमकता रहे शीश नाग, रहे वादियों में चनारों की आग। शायर में फरमाते हैं शीशनाग की चमक दमक हमेशा बाकी रहे और वतन की वादियों के सुर्ख पत्तों से वादी के हुस्न को दोबाला करते हैं। तो मौसम खजान में चनारों में वो आग जैसी नजर आती है, इनके पत्तों में तो सुर्ख नजर आते हैं। लुटाती रहे अपने नैनों का मद, ये सुबह बनारस ये शाम अवध। शायर बनारस की दिलकशी और अवध की हसीन शामें अपनी आंखों से शराब लुटाती रहती हैं। दिलकशी और रहनाई हमेशा बाकी रहे सुर्ख रो सकरीसी के महल, ये नैनी की झीलों में खिलते कंवल। सकरीसी के तारीखी महल की अपनी आन बान और शान व शौकत है जो हमेशा कायम दायम रहे, और नैनी ताल की पुरकश झीलों में हमेशा हसीन कंवल के फूल खिलते रहते हैं। निहाता रहे नर्म किरणों में ताज, रहे ताक़यामत मोहब्बत की लाज। ताज महल जो चांदनी रातों में नहाता रहता है, जब तक दुनिया कायम रहे इसका विकार भी कायम रहे। वाज़िह रहे कि चांदनी रात में सफ़ेद रंग के संगमरमर से बना ताजमहल नहायत ही हसीन दिखाई देता है। तो चांदनी रातों में जो ताजमहल के संगमरमर हैं वो बहुत ही हसीन नज़र आते हैं। अजंता के बुत रक़स करते रहे, हंसी गार तारों से भरते रहे। तो अजंता की तारीखी गुफाओं की जो शाहकार बुत अपनी शान बान जाहिर करते हैं और देखने वालों को मसवरी और संग तराशी का कमाल दिखाती हैं।